السلام عليكم ماي يوتيوب فاملي شما چونه جوړ وشه من سبا بلوچ مرچي مني کچنا سلامتي بني گئی يعني مرغي استه قورما بني گئی جو ما سيرا نو دهگي والا جو بنا قورما اما اسٹائل بن گئے لوگے مسالا ہے گوما ایک الوی استه جو استه مرغا اور یکپا دورو ایشو استا تم حضرت مزورتا ای جو استه یعنی کڑا مسالا ہے کڑا مسالا ہے تو کا یعنی پور سچی گڑ مزنی لاچی نونو لاچی لونگ دار چینی تیز پتا زیرا یمشا اور اسی واسطے ہمارے لوٹ جائے پل جائے تری فوڈر ہے یہ جو استے مسالے ہیں انتہا چمچی نے مس دھنیا پاؤڈر لال مرچ ہلدارا وادا زیرا پاؤڈر یہ جو استے کٹی ہوئی مرچ اگر شو میں کر تیز سوری مرچ استے عام کرے نبی اور من کٹی ہوئی زرتا اور یہ استے کشمیری لال مرچ اور سہ پیما زرتا پیما میں سور تر رہے انتگا ایشا پیرا اور یہ اسی تو جو استے مام بھائی لاسٹ ہے کیوڑا مام بھائی طریقہ ہمارا سوچتے ہیں یہ جو استے بھی مزہ بھی مزہ سورتا لگے بھی مزہ نہیں میں کڑک کنگے واسطہ میں زیرگا جالی کی سورتا جس سے اسی طرح مان کا تیل درکا ہے اشن یعنی پورا تیل چکے گا اسی طرح جی بھی مزہ ہم دا مان کا نا تی بھی مزہ ماں کشتا بھی مزہ ماں اسی جالی طرح مان کا تو یہ بڑا کڑک بہ گیا اسی طرح میں نیم کپ تیل مان کا نا ہم تیل جو کشتا بھی مزہ نہیں شہیرا شیتو کا نیم کپ میں تیل مانگ کنا یعنی قورما باس تیل مان بھی شو وتی صاحب اچھا چنچو تیل مانگ کن تے وتی صاحب تیل بھی زیرتا شیتو کا جو ہے تیل گرم ہے ساری انچ ویسے بھی تو کڑا مسالہ مانگ کنا گرم مسالہ ہے گرم مسالہ کم سور تر رہا ہے کی بعد میں گوشتہ مانگ کنا کڑے مسالے ہیں تو کھڑی میں گوشتہ مانگ کنا گوشت بلے کم سور تری یعنی درمیانہ گوشت ہستے بلے شتہ پچھی اور اسی بات جو آما سالہ میں مان کر تو مدرا کا رندہ مان کر دو روز ارتقا نہیں دو روان تو کا مسالہ مان کرنا مل نہیں نا ایشا مسالہ کم ہو نیم دو سا چمچی کا آپ بھی کم ہو گوشت بلے ایک دم سور تری اسی گوشت پہ رہی بلے گوشت ایک دم سور تری یعنی بپچی گوشت گوشت کے پچی گورا مطلب یعنی گوشت نپروشی گوشت بالکل پکا نہیں میں تو مدرکا مانتا تو مدرکا تا سور کریں گے پتا تو مدرکہ تو کو سور کری اور یہ درمیانہ من نستے نیم کپ یعنی آدھا بالکل درمیان چار پنچ چمچی سے کدے دوڑوں ہاں میں سے دوسرا بلینڈر تھا ہم آنکن گیا اور میں پیماز جو سور تر رہی تھے گا ایشا یہ پیماز میں دوڑوں تھا بلینڈ کرنا ایشا یہ بالکل ہاف پہ بھی اسے چپ یعنی پیما تو کا دوروں مانگ کر چپتا ایشا ادھر میں نے میں گوشت بھی تیار ہے بس گوشت انتا مسالے مانگ کرنا مسالہ مانگ کرتا ایشے کم شرا ہاتھ میں مانگ کرنا چنی میں ہلکی آن تو سارے ہل دیں گوشت پہ گر دی بس روٹی آپ کشاں اور بس تیار میں یہاں پیما سر آدھا لاسٹ مانگ کرنا نے پیما سر جائے پل جائے پری ہیں کیوڑا ہے اس سے رندا مانگ کرنا میں نارش پہ رہا ادھر میں چنتا پیما سا مانگ کرنا پیما جو دو روپئے تاہم بلینڈ کھوتا ایشا میں ملنا ہی نا ایشا بالکل میں ہلکی آن سر نہیں ہل دیں کہ وہ بس بھائی ہیں اچھا نہیں بس لاسٹ ہمیں چائے پل جائتری ہے مانکہ نا ایک چمچی ہے اور یہ ایسے کیوڑا ہے آپ ہی ایسے اس نے یعنی کیوڑا ہے آپ ہی اسی دو چمچی میں مانکہ نا بس ہلکی ہیں جسر ہیلدے نا بیچ تک بس بھائی ہیں اور آسا بند کرنا ایشا قورما نہیں ایشا تو کا چائے پل جائتری پاؤڈر مانکن گیا یعنی جائے پر جائے کری ایسے چھپتا گئی ہیں من ضرورت گا شیا مانکر ایسے خوشبو باز یعنی نارشتن تو کو باز شہر بھائی
और ये अस्ते है माँ के वड़ा ऐसे संशय मांगन गए हैं बस ये दरमियान मन ने अस्ते से यहाँ सा बिल्कुल हल्की आंच से रखना सलाम की मैं कोरमा तैयार बीतता अच्छा ये लोग का तक मोती वीडियो नहीं अंदर से हैंड करें अगर हमारा वीडियो दोस्त लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें ओके अल्लाह हाफिज़ मनशु में गौर सबा बलोच।